Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mohtaram Zimedaran, Karpa Islamic Welfare Society, Asatiza Ikram, or Muallimat, Ot Pere Bachyon, Assalamu Alaikum, Rahmatullahi Abarakatuh. آج مجھے بہت ہی خوشی ہو رہی ہے کہ میں یہاں مقابل احادیث میں حکم کی حیثیت سے خدمت انجام دی ہوں. یہ میں اس کے لیے ناظم صاحب کا بے حد مشکور اور ممنون ہوں جنہوں نے مجھے یہ خوبصورت اور اچھا موقع عنایت فرمایا. میں ان تمام طالبات کو مبارکبادی پیش کرتی ہوں جنہوں نے اس اہم مقابلے میں حصہ لیا ہے. اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. احادیث شریفہ یاد کرنا دوسروں تک پہنچانا بھی ایک عبادت ہے. اسی مقابلے کے بہانے آپ سب نے 40 احادیث اور دعاؤں کو یاد کر لیا ہے. یہ ہمارے لیے اور سب کے لیے بے حد اجر باعث اجر و ثواب ہے. بعض طالبات نے کچھ غلطیاں بھی کیے ہیں, کچھ اعراب میں بھی غلطیاں ہوئی ہیں. تاہم اکثر طالبات نے دعائیں اور احادیث کو اچھے یاد کیے ہیں اور اچھا مظاہرہ کرے ہیں. میں آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکبادی پیش کرتی ہوں اور اللہ آپ سب کو آپ سب کی محنت میں محنت کو قبول فرمائے. وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.